मलकुल मौत और अंबिया किराम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यकीनन तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। हम उसी की तारीफ़ बयान करते हैं, उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो तन्हा है, उसका कोई शरीक नहीं, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। नाज़रीन, फरिश्ते नूरी मखलूक हैं। अल्लाह ताला ने उन्हें नूर से पैदा किया और हमारी नज़रों से पोशीदा कर दिया। उन्हें ऐसी ताकत दी कि जिस शक्ल में चाहें नज़र आ जाएं। फरिश्ते हुक्म इलाही के खिलाफ कुछ नहीं करते। यह हर किस्म के सगीरा और कबीरा गुनाहों से पाक होते हैं। 4 मुकर्रब फरिश्ते हैं जो तमाम फरिश्तों पर फजीलत रखते हैं। इनमें हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम और हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम शामिल हैं। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम वो मुकर्रब फरिश्ते हैं जिन्हें रूह कब्ज़ करने यानी लोगों की जान निकालने की खिदमत सुपुर्द की गई है। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को फरिश्ता अजल और मलकुल मौत भी कहा जाता है। आज की वीडियो में हम आपको मलकुल मौत, हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम और अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम की मुलाकात के वाक़यात तफसील से बताएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमी देखना है। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन, आगाज़ करते हैं हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से कि आप अलैहिस्सलाम ने एक दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में अर्ज़ किया कि वो उन्हें मलकुल मौत की ज़ियारत करवाएं। अल्लाह ताला ने आपकी तरफ वही फरमाई कि मलकुल मौत की ऐसी सिफ़ात हैं कि तुम उनकी तरफ देख नहीं सकते। अलबत्ता मैं उसे तुम्हारे पास एक सूरत में भेजूंगा जिस सूरत में उसने अंबिया के पास आना है। अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास भेजा। उसके बाद आपके पास मलकुल मौत एक मेंढे की सूरत में आए। उनके 4000 पर फैले हुए थे और एक पर ऐसा था जो तमाम ज़मीनों को तजावुज़ कर गया था। मलकुल मौत का एक पर मशरक़ी किनारे से भी परे था और एक पर मगरबी किनारे की हद अबूर कर गया था। उसके सामने ज़मीन थी जिस पर पहाड़ भी थे, मैदान भी, समंदर भी थे, जिन्नो इंस भी और चौपाए भी। मलकुल मौत हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम अपने परों के साथ पूरी ज़मीन को घेरे हुए थे। मलकुल मौत के कुछ पर सिर्फ बरगजीदा और पसंदीदा बंदों के लिए बिछाए जाते और कुछ पर कुफ़ार के लिए मखसूस थे, जिनमें सीखें और कैंचियाँ थीं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को देखा तो आप पर बेहोशी तारी हो गई और आप अलैहिस्सलाम 7 दिन तक बेहोश रहे। फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अफाका हुआ। नाज़रीन, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और मलकुल मौत के दरमियान 2 दफ़ा मुलाकात हुई। पहली मुलाकात उस वक्त हुई जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की उम्र 960 साल थी। दूसरी मुलाकात उस वक्त हुई जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 1000 साल थी, जिसमें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की रूह मुबारक कब्ज़ की गई। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पहले ही बताया गया था कि उनकी उम्र मुबारक 1000 साल है। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद को देखा तो आपने एक ऐसे शख्स को देखा जो आपकी औलाद में सबसे ज़्यादा नूर और रोशनी वाला था। आपने पूछा ये कौन है, तो आपको बताया गया कि ये हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम है और इनकी उम्र 40 साल लिख दी गई है। आपने अर्ज़ की कि ऐ रब्बे करीम, इनकी उम्र में इजाफा फरमा दे। अल्लाह ताला ने फरमाया ये उम्र तो मैंने लिख दी है। आपने अर्ज़ की, ऐ मेरे रब, मैं अपनी उम्र के 60 साल इनको देता हूँ। फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की उम्र पूरी हो गई तो आपके पास मलकुल मौत तशरीफ़ लाए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने उससे कहा, तुमने जल्दी कर दी है, मेरी उम्र 1000 साल है। फरिश्ते ने कहा, हाँ वो तो ठीक है, लेकिन आपने अपनी उम्र में से 60 साल अपने बेटे हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को दे दिए थे। नाज़रीन, इसके बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात का वक्त करीब आया तो उन्होंने अपने बेटों से फरमाया, मेरे जन्नत के फल खाने को जी चाह रहा है। वो तलाश के लिए निकल पड़े तो उन्हें सामने से फरिश्ते आते हुए मिले, जिनके पास हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का कफन और खुशबू थी। उनके पास कुल्हाड़े और टोकरियां भी मौजूद थी। फरिश्तों ने कहा, आदम के बेटो, तुम्हें किस चीज़ की तलाश है? उन्होंने कहा कि हमारे वालिद बीमार हैं और जन्नत के मेवे खाने की ख्वाहिश रखते हैं। फरिश्तों ने कहा कि वापस जाओ, तुम्हारे वालिद फौत होने वाले हैं। और जब फरिश्ते हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज़ करने के लिए आए तो हज़रत हव्वा सलामुल्लाह अलैहा ने उन्हें देखकर पहचान लिया और वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लिपट गईं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुझसे अलग हो जाओ, पहले भी मुझे तुम्हारे ज़रिए से मुसीबत पहुंची थी, मुझे मेरे रब के फरिश्तों का साथ देने दो। फिर मलकुल मौत हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज़ कर ली। फरिश्तों ने आपको गुस्ल दिया, कफन पहनाया और खुशबू लगाई। फरिश्तों ने ही आपकी कब्र मुबारक खोदी और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की नमाज जनाजा अदा की। फिर उन्हें कब्र में रखकर ऊपर से मिट्टी डाल दी। फरिश्तों ने कहा, आदम के बेटो, तुम्हारे लिए यही तरीका है।
ناظرین اب آپ کو بتاتے ہیں کہ حضرت ادریس علیہ السلام کی حضرت اسرائیل علیہ السلام سے ملاقات کا قصہ۔ حضرت سیدنا ادریس علیہ السلام وہ پیغمبر ہیں جنہوں نے پہلی مرتبہ قلم کے ساتھ لکھا اور سلے ہوئے کپڑے پہنے۔ آپ اللہ کی مخلوق میں سب سے پہلے تھے جنہوں نے علم نجوم اور حساب میں غور و فکر فرمایا۔ آپ علیہ السلام کو ادریس اس لیے کہا جاتا ہے کہ آپ کثرت سے اللہ پاک کی کتاب کی تلاوت فرماتے تھے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کثرت سے تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتے اور عبادت میں مصروف رہتے تھے۔ آپ علیہ السلام فرشتوں میں نہایت محبت اور عقیدت و احترام کی نظروں سے دیکھے جاتے تھے۔ فرشتے ان کے پاس آتے اور ان کی صحبت میں بیٹھا کرتے۔ چنانچہ ایک مرتبہ حضرت اسرائیل علیہ السلام بھی اللہ تعالیٰ سے اجازت لے کر آئے اور انسانی شکل میں بہت دیر تک ان کی صحبت میں حاضر رہے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کو جب معلوم ہوا کہ یہ کوئی انسان نہیں بلکہ حضرت اسرائیل علیہ السلام ہیں اور روح قبض کرنے کی خدمت پر مامور ہیں، تو آپ علیہ السلام نے ان سے فرمایا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ تم مجھے موت کا ذائقہ چکھاؤ۔ اس پر حضرت اسرائیل علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی اجازت سے ان کی روح نکالی اور پھر واپس کر دی۔ اس کے بعد حضرت ادریس نے ان سے فرمایا میرا دل چاہتا ہے کہ میں جنت اور دوزخ دیکھوں۔ چنانچہ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے اجازت لے کر انہیں دوزخ دکھائی۔ وہ دوزخ دیکھ کر جنت میں آئے اور بہت دیر تک وہاں کے مناظر دیکھتے رہے۔ آخر حضرت اسرائیل علیہ السلام نے کہا کہ اب واپس تشریف لے چلیے، مگر حضرت ادریس علیہ السلام نے جواب میں کہا جب تک جنت اور دوزخ کو پیدا کرنے والا مجھے یہاں سے جانے کا حکم نہیں دے گا اس وقت تک میں یہاں سے نہیں جاؤں گا۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتے کو مقرر فرمایا کہ وہ ان کے درمیان فیصلہ کر دے۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے اس فرشتے کو پوری صورتحال بتائی۔ پھر حضرت ادریس علیہ السلام نے فرمایا میں قانون خداوندی کے مطابق موت کا ذائقہ چکھ چکا ہوں اور اب جنت میں آ گیا ہوں، چونکہ حق تعالیٰ نے فرمایا ہے وما ہم بخارجین منہا، یعنی ہم تم کو اس سے نہیں نکالیں گے، لہٰذا میں یہاں سے نہیں جانا چاہتا۔ حضرت کعب احبار کی روایت ہے کہ فرشتے نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے فیصلہ کیا کہ اچھا آپ چوتھے آسمان پر رہیے اور فرشتوں کے ساتھ عبادت کیجیے۔ چنانچہ حضرت ادریس علیہ السلام چوتھے آسمان پر فرشتوں کے ساتھ عبادت میں مشغول رہتے ہیں۔ اس سلسلے میں متفق علیہ حدیث یہ ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام چوتھے آسمان پر ہیں۔ مجاہد رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر بہت سے علماء کرام کا یہی قول ہے۔ حضرت زہری رحمۃ اللہ علیہ نے بھی حضرت انس رضی اللہ عنہ سے مروی معراج کی حدیث نقل کی ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج کی رات چوتھے آسمان پر پہنچے تو وہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت ادریس علیہ السلام سے ہوئی، جنہوں نے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو دیکھ کر فرمایا مرحبا صالح بھائی اور صالح نبی ابن کثیر۔ ناظرین حضرت نوح علیہ السلام تمام انبیاء کرام میں سے طویل عمر پانے والے تھے۔ آپ پہلے نبی تھے جو شریعت لے کر آئے۔ آپ علیہ السلام نے اپنی قوم کو شرک سے ڈرایا اور اللہ تعالیٰ کی توحید کا سبق دیا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم نے نافرمانی کی اور آپ کی دعوت کو رد کر دیا۔ پھر آپ کی دعا سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کو ایک طوفان کے ذریعے تباہ و برباد کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو ابو البشر ثانی یا آدم ثانی یعنی انسانوں کا دوسرا باپ کے لقب سے نوازا تھا اور آپ کو سلامتی اور برکت سے عزت بخشی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کی عمر میں برکت فرمائی یہاں تک کہ آپ انسانوں میں سب سے طویل العمر تھے۔ حضرت نوح علیہ السلام کی عمر تقریباً 950 سال تھی۔ آپ علیہ السلام جس جھونپڑی میں رہتے تھے وہ اتنی چھوٹی تھی کہ جب آپ سوتے تو آدھا سب اندر اور آدھا جسم باہر ہوتا۔ جب ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام آپ کی روح قبض کرنے کے لیے آئے تو پوچھا آپ نے اتنے سال اس جھونپڑی میں گزار دیے، آپ چاہتے تو اپنے لیے ایک اچھا سا گھر بنا سکتے تھے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے جواب دیا میں نے تمہارے انتظار میں اتنا عرصہ گزار دیا۔ ملک الموت نے کہا ایک وقت ایسا بھی آئے گا جب لوگوں کی عمریں 100 سال سے بھی کم ہوں گی اور وہ بڑے بڑے محلات تعمیر کریں گے۔ اس پر حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا اتنی مختصر زندگی، اگر میں اس زمانے میں ہوتا تو اپنا سر سجدے سے ہی نہ اٹھاتا۔ حضرت نوح علیہ السلام جب بستر مرگ پر تھے اور آپ کا آخری وقت تھا، آپ کی اولاد میں سے سام، حام اور یافس آپ کے پاس موجود تھے۔ آپ علیہ السلام نے اپنے بیٹے سام کو وصیت کی اور یہ فرمایا کہ اپنے بھائیوں کو یہ نصیحت پہنچا دو، وہ بھی اس نصیحت پر عمل کریں۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی وفات کے وقت اپنے بیٹوں کو جو وصیتیں کی تھیں انہیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یوں بیان فرمایا تھا۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بیٹھے تھے کہ ایک دیہاتی شخص آیا جس پر سیحان کا جوبہ تھا، وہ ریشم کا بنا ہوا تھا۔ وہ دیہاتی کہنے لگا تمہارے ساتھی نے ہر صاحب عزت کو ذلیل کر دیا اور ہر چرواہے کو بلند کر دیا ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا
میں تم پر معقول شخص کا لباس نہیں دیکھتا، جبکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے جبے کے کونوں کو پکڑا ہوا تھا۔ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت نوح علیہ السلام کا جب وقت رحلت آیا تو آپ نے اپنے بیٹوں سے کہا، میں وہ ایک نصیحت کرتا ہوں، میں تجھے دو چیزوں کا حکم دیتا ہوں اور دو چیزوں سے منع کرتا ہوں۔ میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ اگر ایک مٹھی میں ساتوں آسمان اور ساتوں زمینیں رکھ دی جائیں اور ایک مٹھی میں لا الہ الا اللہ، تو میں ان پر لا الہ الا اللہ کو ترجیح دوں گا، اور اگر ساتوں آسمان اور ساتوں زمینیں ایک مبہم سا حلقہ بنائے تو میں انہیں لا الہ الا اللہ کے بدلے توڑ دوں گا۔ اور دوسری چیز جس کا حکم دیتا ہوں، سبحان اللہ و بحمدہ، یہ ہر چیز کو ملانے والے کلمات ہیں اور ان کے ذریعے اللہ تعالیٰ مخلوق کو رزق دیتا ہے۔ میں تمہیں شرک اور تکبر سے منع کرتا ہوں۔ ناظرین، ایک مرتبہ ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام نے اللہ رب العزت سے اجازت طلب فرمائی کہ وہ حضرت یعقوب علیہ السلام سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اجازت عطا فرما دی۔ جب ملک الموت حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاس تشریف لائے تو آپ نے ان سے پوچھا، میں تجھے اس ذات کا واسطہ دے کر پوچھتا ہوں جس نے تجھے پیدا کیا ہے، کیا حضرت یوسف علیہ السلام ان لوگوں میں شامل ہیں جن کی تو نے روح قبض کی ہے؟ ملک الموت نے عرض کیا، نہیں، حضرت یوسف علیہ السلام کی روح میں نے قبض نہیں کی۔ پھر ملک الموت نے آپ سے عرض کی، اے یعقوب علیہ السلام، آپ کو کچھ کلمات نہ سکھا دوں؟ آپ نے فرمایا، ضرور سکھا دو۔ ملک الموت نے یہ دعا سکھائی جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے، اے نا ختم ہونے والی بھلائی کے مالک، جس کو تیرے علاوہ کوئی شمار بھی نہیں کر سکتا۔ پھر حضرت یعقوب علیہ السلام نے اس رات اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ دعا مانگی۔ ابھی فجر کا سورج طلوع ہی نہیں ہوا تھا کہ آپ کے چہرے اقدس پر حضرت یوسف علیہ السلام کی قمیض مبارک رکھی گئی اور آپ کی بینائی واپس لوٹ آئی۔ ایک اور روایت کے مطابق حضرت یعقوب علیہ السلام نے ملک الموت کو دیکھا تو ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام نے آپ سے کہا، اے پیکر صبر، تم پر سلام ہو۔ یہ سن کر حضرت یعقوب علیہ السلام کا جسم مبارک کانپنے لگا اور اعضا پھڑپھڑانے لگے۔ آپ نے سلام کا جواب دیا اور پھر ان سے کہا، تو کون ہے اور تجھے اس گھر میں کس نے داخل کیا؟ حالانکہ میں نے اپنا دروازہ بند کر دیا تھا تاکہ کوئی شخص داخل نہ ہو سکے۔ ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام نے حضرت یعقوب علیہ السلام سے کہا، میں وہ ہوں جو اولادوں کو یتیم کر دیتا ہوں، بیویوں کو بیوہ کر دیتا ہوں اور گروہوں میں تفرقہ ڈال دیتا ہوں۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، بے شک تو ملک الموت ہے۔ آپ نے کہا، جی ہاں، میں ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام ہوں۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے ان سے پوچھا، اے ملک الموت، تجھے اللہ کی قسم دیتا ہوں، تو مجھے بتا کہ تو اس کی روح بھی قبض کرتا ہے جس کو درندے کھا جائیں؟ ملک الموت نے کہا، جی ہاں۔ آپ نے فرمایا، مجھے بتا، کیا تو روحوں کو ایک ایک کر کے قبض کرتا ہے یا اکٹھا قبض کر لیتا ہے؟ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے کہا، میں ایک ایک کر کے قبض کرتا ہوں۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے پوچھا، کیا ان روحوں میں یوسف علیہ السلام کی روح بھی تیرے ہاتھ سے گزری ہے؟ ملک الموت نے عرض کیا، نہیں، حضرت یوسف علیہ السلام کی روح میں نے قبض نہیں کی۔ حضرت حکم سے روایت ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے ملک الموت سے پوچھا، جو بھی نفس پیدا کیا گیا ہے کیا تو ان تمام کی روح قبض کرتا ہے؟ ملک الموت نے عرض کیا، جی ہاں۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا، یہ کس طرح ممکن ہے اور تو یہاں پر میرے پاس موجود ہے اور روحیں زمین کے کونے کونے میں پھیلی ہوئی ہیں؟ ملک الموت نے کہا، اللہ تعالیٰ نے میرے لیے موت مسخر فرما دی ہے۔ یہ میرے سامنے اس طرح ہے جس طرح تمہارے سامنے کوئی تھال پڑا ہو اور تم جس طرف سے چاہو کوئی چیز اٹھا لو، یہ دنیا میرے سامنے اسی طرح ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کی عمر مبارک 147 سال تھی، اور جب آپ علیہ السلام کا آخری وقت قریب آیا تو آپ نے اپنے 12 بیٹوں اور پوتوں کو اکٹھا کیا اور ان کو وصیت فرمائی کہ دین کی اتباع کرنا اور توحید پر قائم رہنا، شرک سے اپنے آپ کو بچائے رکھنا۔ ناظرین، حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے وہ پیغمبر ہیں جنہیں جد الانبیاء کہا جاتا ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ملک الموت سے پوچھا، وہ انہیں دکھائے کہ مومن کی روح کیسے قبض کرتا ہے؟ ملک الموت نے عرض کی، اپنا چہرہ مبارک مجھ سے دوسری طرف فرما لیں۔ آپ علیہ السلام نے اپنا چہرہ مبارک دوسری طرف کر لیا۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ملک الموت کی طرف دیکھا تو آپ نے ملک الموت کو ایک حسین و جمیل جوان کی صورت میں دیکھا۔ آپ علیہ السلام نے دیکھا کہ ملک الموت انتہائی خوبصورت لباس سے ملبوس اور پاکیزہ خوشبو سے معطر تھا اور خندہ پیشانی چہرے سے عیاں تھی۔ یہی صورت ہی انسان کو خوش کرنے کے لیے کافی ہے۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ملک الموت علیہ السلام سے فرمایا، اے ملک الموت،
तुम काफिर रूहों को किस तरह कब्ज करते हो। मलकुल मौत अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, आप अपना रुख फेर लीजिए। जब कुछ देर बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पलटकर मलकुल मौत की तरफ देखा तो वो सियाह रंग के आदमी की शक्ल में थे। उनकी दोनों टांगें जमीन तक गई हुई थीं, उनका सर आसमान तक पहुंच रहा था, उनके मुंह से आग के शोले निकल रहे थे और उनके जिस्म का हर बाल एक इंसान की सूरत में था जिसके मुंह और कानों से आग के शोले निकल रहे थे। ये खौफनाक मंजर देखकर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बेहोश हो गए। कुछ देर अफाका हुआ तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ मलकुल मौत अलैहिस्सलाम, अगर काफिर को आपकी ये सूरत देखने के अलावा कोई और गम या आजमाइश ना भी पहुंचे तो यही उसके लिए काफी है। अब मुझे दिखाओ कि तुम मोमिन की रूह किस तरह कब्ज करते हो। हजरत इस्राईल अलैहिस्सलाम ने फिर चेहरा दूसरी तरफ करने का अर्ज किया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने रुख मुबारक फेरा। थोड़ी देर वापस मुड़े तो क्या देखते हैं कि मलकुल मौत सफेद कपड़े पहने इंतहाई खूबसूरत नौजवान की शक्ल में मौजूद हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर मोमिन अपनी मौत के वक्त आपकी सूरत के अलावा कोई और चीज ना भी देख सके तो यही उसके लिए काफी है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मलकुल मौत से पूछा, ऐ मलकुल मौत, तुम उस वक्त क्या करते हो जब एक नफ्स मशरिक में हो और दूसरा नफ्स मगरिब में हो और मौत का बुलावा आ जाए। मलकुल मौत ने कहा, मैं अल्लाह ताला के इज़्न के साथ अरवाहों को बुलाता हूँ तो वो मेरी दो उंगलियों के दरमियान आ जाती हैं। जमीन मेरे सामने इस तरह है जैसे एक थाल सामने पड़ा हो और मैं उसमें से जो चाहूँ उठा लूँ। हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बड़े ही गयूर थे। आपका एक मकान था जिसमें आप अपने रब की इबादत फरमाते थे। जब आप वहां से निकलते तो उसको बंद फरमा देते। एक दिन आप वापस तशरीफ लाए तो आपने देखा घर में कोई शख्स मौजूद है। आप अलैहिस्सलाम ने उससे फरमाया, तुझे किसने मेरे घर में दाखिल किया? उसने जवाब दिया, मुझे इस घर के मालिक ने इसमें दाखिल कर दिया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इसका मालिक तो मैं हूँ। फरिश्ते ने कहा, मुझे उसने दाखिल किया जो आपसे ज्यादा इस घर का मालिक है। मैं मलकुल मौत हजरत इस्राईल अलैहिस्सलाम हूँ। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तो क्या तू इस बात की ताकत रखता है कि मुझे वो अपनी सूरत दिखाए जिसमें तू मोमिन की रूह कब्ज करता है? उसने कहा, हाँ। फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मलकुल मौत को ऐसी हसीन और जमील जवान की सूरत में देखा कि उसके चेहरे के हुस्न, उसके कपड़ों की उम्दगी और उसकी खुशबू की पाकीज़गी के क्या ही कहने। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ मलकुल मौत, अगर मोमिन मौत के वक्त तेरी सूरत एक दफा देख ले तो उसके लिए यही एक चीज काफी होगी। हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, आप फरमाते हैं कि मलकुल मौत ने बारगाह इलाही में अर्ज की, ऐ मेरे परवरदिगार, तेरा बंदा इब्राहिम मौत से खौफ महसूस करता है। अल्लाह ताला ने फरमाया, मेरे खलील को जाकर कहो कि खलील, जब वक्त ज्यादा हो जाए और तुम्हें मेरी मुलाकात का शौक हो तो मेरे पास आ जाना। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचा तो आपने फरमाया, ऐ मेरे परवरदिगार, मैं तेरी मुलाकात का मुश्ताक हूँ। ये देखकर मलकुल मौत हजरत इस्राईल अलैहिस्सलाम ने आपको एक फूल अता फरमाया। आप अलैहिस्सलाम ने वो फूल सूंघा और उसी में आपकी रूह मुबारक अपने मालिक के पास हाजिर हो गई। नाज़रीन, अहले तारीख और अहले सैर लिखते हैं कि जब अल्लाह ताला ने इरादा फरमाया कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की रूह मुबारक कब्ज की जाए तो अल्लाह ताला ने हजरत मलकुल मौत अलैहिस्सलाम को बूढ़े शख्स की सूरत में भेजा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम चूंकि बड़ी फरियादी से लोगों को खाना खिलाते और मेहमान नवाजी फरमाते थे, उसी दौरान आप अलैहिस्सलाम ने जंगल में एक बूढ़े शख्स को चलते हुए देखा। आपने उसकी तरफ एक गधा भेजा जिस पर वो सवार हो गया। जब वो आपके पास आया तो आपने उसे खाना पेश किया। वो बूढ़ा शख्स जब भी कोई लुकमा लेता और उसे मुंह में डालने का इरादा करता, कभी वो उसके कान में चला जाता और कभी उसके मुंह में चला जाता। फिर जब वो अपने मुंह में दाखिल करता और उसके पेट में चला जाता तो फिर खारिज हो जाता। इससे पहले हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने रब से दुआ की थी कि उनकी रूह कब्ज ना की जाए जब तक मलकुल मौत उनसे बात ना कर ले। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब बूढ़े शख्स का यह हाल देखा तो उससे पूछा, ऐ बूढ़े, तुझे क्या है? तू ये क्या कर रहा है? उसने कहा, ऐ इब्राहिम, ये उम्र और बुढ़ापे की वजह से है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तेरी उम्र कितनी है? उसने आप अलैहिस्सलाम से फरमाया, इतनी इतनी। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्र के बारे में सोचा तो अपनी उम्र को उसकी उम्र से 2 साल कम पाया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तेरे और मेरे दरमियान 2 साल का वक्फा है, तो क्या मैं जब तेरी उम्र को पहुंचूंगा तो तेरी तरह हो जाऊंगा? उस बूढ़े आदमी ने कहा, जी हाँ, ऐसा ही होगा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई, ऐ मेरे परवरदिगार, मेरे इससे कब्ल रूह कब्ज फरमा ले। वो बूढ़ा शख्स उठा और आपकी रूह मुबारक कब्ज कर ली। वो शख्स मलकुल मौत हजरत इस्राईल अलैहिस्सलाम था और उस वक्त हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 200 साल थी। एक कौल ये भी कि आपकी उम्र मुबारक उस वक्त 195 साल थी। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हजरत सारा रहमतुल्लाह अलैह की कब्र के पास दफन किया गया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक फ़लस्तीन में मस्जिद खलील में है।
ناظرین، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ موت کے فرشتے حضرت اسرائیل علیہ السلام کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف انسانی صورت میں بھیجا گیا۔ جب وہ فرشتہ آیا تو حضرت پڑ مار کر اس کی آنکھ پھوڑ دی۔ ملک الموت اللہ رب العزت کی بارگاہ میں واپس لوٹا اور عرض کی، اے اللہ، تو نے مجھے ایسے بندے کی طرف بھیجا جو مرنا ہی نہیں چاہتا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی آنکھ درست فرما دی اور فرمایا کہ ان کے پاس دوبارہ جاؤ اور انہیں کہو اپنا ہاتھ کسی بیل کی پشت پر رکھے، جتنے بال ان کے ہاتھ کے نیچے آئیں ہر بال کے بدلے میں انہیں 1 سال زندگی عطا کی جائے گی۔ چنانچہ ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام نے آ کر یہ عرض کر دیا، جس کے جواب میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے میرے پروردگار، پھر کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، پھر یقیناً موت ہوگی۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، پھر ابھی ٹھیک ہے۔ لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کی کہ مجھے ایک پتھر پھینکنے کے فاصلے تک ارض مقدس کے قریب کر دیا جائے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر میں وہاں ہوتا تو تمہیں راستے کی ایک جانب سرخ رنگ کے ٹیلے کے نیچے ان کی قبر ضرور دکھاتا۔ ناظرین، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام بڑی غیرت کے مالک تھے۔ آپ علیہ السلام جب گھر سے باہر نکلتے تو دروازہ بند کر کے جاتے تھے۔ آپ کے دم موجودگی میں کوئی بھی آپ کے گھر میں داخل نہیں ہو سکتا تھا، یہاں تک کہ آپ واپس آ جاتے۔ آپ علیہ السلام ایک دن گھر سے نکلے اور دروازہ بند کر دیا۔ آپ علیہ السلام کی زوجہ محترمہ نے جب آ کر گھر میں جھانکا تو گھر کے درمیان میں ایک شخص کھڑا ہوا تھا۔ آپ کی زوجہ نے فرمایا، ہمارے گھر میں کون ہے؟ یہ شخص ہمارے گھر میں کیسے داخل ہوا جبکہ ہمارے گھر کا دروازہ بند تھا؟ اللہ رب العزت کی قسم، میں ضرور حضرت داؤد علیہ السلام کو اس حرکت سے آگاہ کروں گی۔ حضرت داؤد علیہ السلام جب گھر تشریف لائے تو وہ شخص گھر کے درمیان ابھی تک کھڑا تھا۔ آپ علیہ السلام نے پوچھا، تم کون ہو؟ اس نے کہا، میں وہ ہوں جو بادشاہوں سے بھی نہیں ڈرتا اور نہ ہی میں پردوں سے رک سکتا ہوں۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا، اللہ کی قسم، پھر تو ملک الموت ہے، اللہ کے حکم سے خوش آمدید کہتا ہوں۔ پھر حضرت داؤد علیہ السلام ٹھہرے رہے یہاں تک کہ آپ کی روح مبارک قبض کر لی گئی۔ ناظرین، جب حضرت داؤد علیہ السلام کی تجہیز و تکفین کر دی گئی اور تمام معاملات مکمل ہو گئے تو آپ علیہ السلام پر سورج طلوع ہوا۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام نے پرندے کو حکم دیا کہ داؤد علیہ السلام پر سایہ کر لے۔ پرندے نے حضرت داؤد علیہ السلام پر سایہ کیا یہاں تک کہ زمین آپ پر تاریک ہو گئی۔ پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے پرندے کو حکم دیا کہ اپنے پروں کو سمیٹ لے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں دکھانے لگے کہ کس طرح پرندے نے اپنے پر لپیٹے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ہاتھ مبارک اس طرح لپیٹ رہے تھے۔ ناظرین، حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے بڑے کریم نبی تھے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو پرندوں کی زبان سکھائی تھی اور آپ کو ہر چیز سکھائی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے انسان، جن، پرندے اور ہوا مسخر کر دی تھی، سب آپ کے حکم کے مطابق چلتے تھے۔ حضرت خیثمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دن حضرت سلیمان علیہ السلام دربار میں بیٹھے تھے، اتنے میں اچانک ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام آ گئے۔ سلام کیا تو سلیمان علیہ السلام نے پوچھا، کیسے آنا ہوا؟ تو اسرائیل نے فرمایا، کچھ نہیں، بس ویسے ہی آیا تھا، اور اٹھ کر چل دیے۔ دربار میں موجود ایک وزیر کافی گھبرایا ہوا دکھائی دے رہا تھا۔ کہا، سلیمان علیہ السلام، یہ کون تھا؟ فرمایا کہ ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام تھے۔ وزیر نے کہا، جب وہ آئے تو مجھے غصے سے دیکھا اور جب جا رہے تھے تو مزید غصے سے دیکھا۔ مجھے ڈر لگ رہا ہے، میں اپنی بہن کے پاس جانا چاہتا ہوں۔ فرمایا، کہاں ہے آپ کی بہن؟ وزیر بولے، فلاں جزیرے میں۔ سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، وہاں گھوڑا تیز رفتار سے بھی جائے تو 6 رات اور 6 دن کا سفر ہے، آپ میرا اڑن تخت لے جاؤ، جلدی پہنچ جاؤ گے۔ وزیر چلا گیا لیکن واپس نہیں آیا۔ کچھ دن بعد اسرائیل علیہ السلام پھر تشریف لے آئے تو سلیمان نے اس دن والی بات کا ذکر کیا تو اسرائیل نے فرمایا کہ میں اس وزیر کا انتظار فلاں جزیرے میں کر رہا تھا، کیونکہ اس کی روح قبض کرنے کا حکم اس جزیرے پر تھا، لیکن جب میں نے دنیا پر نظر ڈالی تو وہ یہاں آپ کے پاس بیٹھا تھا، تو مجھے یہاں آنا پڑا، کیونکہ راستہ 6 دن اور رات کے سفر کا تھا اور اس کے پاس تو تھوڑا ہی وقت تھا۔ لیکن جب یہاں سے جا کر میں جزیرے پر پہنچا تو آپ کے اڑن تخت پر وہ وزیر پہنچ گیا اور میں نے اس کی روح قبض کر لی۔ حضرت داؤد بن ابی ہند اپنی روایت میں فرماتے ہیں کہ مجھ تک یہ بات پہنچی کہ ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام کو حضرت سلیمان علیہ السلام کا وکیل بنایا گیا تھا۔ اس سے کہا گیا کہ ہر روز حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس حاضری دیا کرو، آپ سے کوئی حاجت پوچھا کرو، پھر جب تک وہ پوری نہ ہو جائے وہاں سے ہلا نہ کرو۔ ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام ہر روز آپ کے پاس حاضر ہوتے، آپ کا حال دریافت فرماتے اور فرماتے کہ اے اللہ کے نبی، کیا آپ کی کوئی ضرورت ہے؟ اگر حضرت سلیمان علیہ السلام ہاں فرماتے تو ملک الموت اس وقت تک وہاں سے نہ اٹھتے جب تک وہ حاجت پوری نہ فرما دیتے، اور اگر حضرت سلیمان علیہ السلام فرماتے کہ کوئی حاجت نہیں تو ملک الموت واپس چلے جاتے۔
ایک دن حضرت اسرائیل علیہ السلام حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس بیٹھے ہوئے تھے تو حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس ایک بوڑھا شخص بیٹھا تھا۔ ملک الموت وہاں کھڑے ہوئے اور سلام عرض کیا، پھر عرض کیا کیا کوئی حاجت ہے؟ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا نہیں، اور ملک الموت نے ایک نظر اس بوڑھے کو دیکھا تو بوڑھا کانپنے لگا۔ جب حضرت اسرائیل علیہ السلام چلے گئے تو وہ شخص کھڑا ہوا اور سلیمان علیہ السلام سے عرض کرنے لگا، میں آپ کو اللہ کا واسطہ دیتا ہوں، آپ ہوا کو کہیں کہ وہ مجھے اٹھا کر ہند کے دور دراز شہر میں پھینک دے۔ ناظرین، ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو شوق ہوا کہ وہ ملک الموت کو حقیقی صورت میں دیکھیں، چنانچہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائی کہ انہیں ملک الموت دکھا دیں اور انہیں وہ قوت عطا فرما کہ وہ اس سے ہم کلام ہو سکیں۔ ایک دن حضرت سلیمان علیہ السلام اپنی چٹائی پر تشریف فرما تھے کہ چٹائی کی ایک جانب سے ایک آدمی نکلا جسے صرف حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہی دیکھا تھا۔ آپ علیہ السلام نے اس سے اتنی مکمل اور بڑی مخلوق نہیں دیکھی تھی۔ آپ نے فرمایا، اللہ کے بندے، تجھے میرے گھر میں کس نے داخل کیا؟ مجھے اس گھر کے مالک نے داخل کیا ہے، مجھے اس نے داخل کیا جو آپ سے اور مجھ سے زیادہ اس گھر کا مالک ہے۔ یہ بات سن کر سلیمان علیہ السلام سمجھ گئے کہ ضرور کوئی فرشتہ ہے۔ آپ نے اس سے پوچھا، تو میرے رب کے فرشتوں میں سے کون ہے؟ اس نے عرض کی، میں ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام ہوں۔ ناظرین، جب حضرت سلیمان علیہ السلام اور آپ کے گھر والوں نے اس کا نہ سمجھ آنے والا کلام سنا تو آپ پر اور آپ کے گھر والوں پر غشی طاری ہو گئی۔ ملک الموت نے عرض کی، اے میرے رب، تیرے بندے اور تیرے نبی حضرت سلیمان علیہ السلام نے تجھ سے میرے بارے میں دعا کی تھی، تو مجھے اجازت عطا فرما میں آپ کے پاس حاضر ہو سکوں۔ اب میرے آنے کے بعد خوف سے ان کی اور ان کے گھر والوں کی جو حالت ہو گئی ہے وہ تو دیکھ رہا ہے۔ اے اللہ، حضرت سلیمان علیہ السلام کو وہ قوت عطا فرما کہ وہ میری طرف دیکھ سکیں۔ اللہ تعالیٰ نے ملک الموت کی طرف وحی فرمائی کہ اپنا ہاتھ سلیمان علیہ السلام کے سینے پر رکھو۔ اس نے ایسا ہی کیا تو حضرت سلیمان علیہ السلام اور آپ کے ساتھیوں کو اللہ تعالیٰ نے اذن سے افاقہ ہوا۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام اور آپ کے ساتھیوں کو اللہ تعالیٰ کے اذن سے افاقہ ہو گیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے پوچھا، اے ملک الموت، کیا تو نے آسمان اور زمین کی مخلوقات میں سے اپنے مثل کسی کو دیکھا ہے؟ ملک الموت نے عرض کیا، اے اللہ کے نبی، قسم ہے اس ذات کی جس نے تجھے حق کے ساتھ مبعوث فرمایا ہے، اس وقت میری ٹانگیں ایک فرشتے کے کاندھوں پر ہیں جس کی پنڈلیاں ساتوں آسمان کو پھاڑے ہوئے ہیں اور اس سے بھی 1000 سال کی مسافت کے برابر مزید بلند ہیں۔ میری ٹانگیں 500 سال کی مسافت پر زمین کو تجاوز کیے ہوئے ہیں۔ وہ فرشتہ جس کے کاندھوں پر میری ٹانگیں ہیں وہ ہاتھ پھیلائے ہوئے ہے اور وہ اللہ رب العزت کی تسبیح کے ساتھ اپنی آواز بلند کرتا ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ اسے اجازت دے کہ وہ اپنے ہاتھ سینے پر باندھ لے تو وہ ساتوں آسمانوں اور جو کچھ ان میں موجود ہے اور سوائے عرش کے جو کچھ 7 آسمانوں اور 7 زمینوں کے اوپر ہے سب کچھ اس میں بند کر لے، اور اس کے اوپر بھی ایک فرشتہ ہے جس نے اپنی ٹانگیں اس فرشتے کے کاندھوں کے نیچے داخل کی ہوئی ہیں، اور یہ فرشتہ اوپر والے فرشتے سے 1000 سال کی مسافت پر ہے۔ یہ فرشتہ بھی اپنا منہ کھولے ہوئے ہے اور اس کا اوپر والا ہونٹ عرش سے ملا ہوا ہے اور نیچے والا ہونٹ تحت الاسرا تک ہے۔ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اجازت عطا فرما دے تو وہ اپنا اوپر والا ہونٹ نیچے والے ہونٹ پر رکھ دے تو وہ ان دونوں کے درمیان ہر چیز کو اپنے پیٹ میں نگل جائے۔ اور اللہ تعالیٰ کا ایک اور فرشتہ ہے جس کی گردن عرش کے نیچے ملی ہوئی ہے اور اس کی ٹانگیں ان دونوں فرشتوں کی ٹانگوں سے 1000 سال کی مسافت کے برابر ہیں۔ وہ فرشتہ اپنی سانسوں سے ہوا نکالتا ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ اسے اجازت دیں کہ وہ اپنی سانس نکالے تو وہ ہر چیز جو اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمین میں پیدا کی ہے اپنے نفس میں داخل کر لے سوائے عرش کے۔ پھر ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام کہنے لگے، یہ جو میں نے فرشتوں کا ذکر آپ کے سامنے کیا ہے، ان کی تخلیق اور ان کا جسم کچھ دوسرے فرشتوں کے نزدیک جو ان سے بھی بہت بڑے ہیں ایسے ہیں جس طرح ہاتھی کے معاملے میں مکھی کا پر ہوتا ہے۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام کہنے لگے، اللہ تعالیٰ کا ایک ایسا فرشتہ ہے جو اپنے دائیں ہتھیلی کو پھیلائے ہوئے ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ اسے اجازت فرمائے کہ وہ اپنی ہتھیلی کو بند کر لے تو وہ ساری مخلوق کو اپنے قبضے میں لے لے سوائے عرش کے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام فرمانے لگے، اے ملک الموت، اب رک جا، تو وہ چیزیں بیان کر رہا ہے جس سے میری روح پرواز کر جائے گی۔ تو میرے نفس کو مضبوطی نہیں دے رہا اور میں اس سے زیادہ سننے کی طاقت نہیں رکھتا۔ یہ سن کر ملک الموت رک گئے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام عرض کرنے لگے، اے میرے پروردگار، میں اپنے دوستوں اور پیاروں سے کم ملوں گا۔ اے میرے رب، میں تیری ملاقات کو پسند کرتا ہوں اور دنیا سے نکلنے کو پسند کرتا ہوں۔ یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی موت کا سبب تھا۔ ناظرین، حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنی ملک الموت کے ساتھ ایک اور ملاقات میں مطالبہ فرمایا کہ مجھے اپنی موت کے ساتھ کے بارے میں بتائیں۔ حضرت عبد الرحمن بن زید بن اسلم سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملک الموت سے فرمایا، جب تجھے میرے بارے میں حکم دیا جائے تو مجھے ضرور بتانا،
پھر ملکul मौत आपके पास हाजिर हुए और अर्ज की, ए सुलेमान, मुझे आपके बारे में हुक्म दिया गया है कि आपकी जिंदगी में 1 साल से भी कम वक्त बाकी है। उस वक्त जिनों को हुक्म दिया हुआ था कि वो बैतुल मुक़द्दस को तामीर करें। आप अलैहिस्सलाम अपनी असा का सहारा लेकर और उस पर टेक लगाकर नमाज पढ़ने लगे। मलकुल मौत आप पर दाखिल हुए और आपकी रूह कब्ज कर ली। जब आप अलैहिस्सलाम असा पर टेक लगाए हुए थे, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने ये सब कुछ मौत से फरार के लिए नहीं किया था, बल्कि वजह यह थी कि जिन आपके सामने काम करते रहें और वो आपको देखकर यही समझें कि आप जिंदा हैं। फिर कुछ अरसे बाद अल्लाह ताला ने ज़मीन की दीमक को आपके असाए मुबारक की तरफ भेजा, जिसने आपके असा को खा लिया, यहाँ तक कि जब वो असा के वस्त तक पहुँच गई तो असा कमज़ोर हो गया और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम उस पर भारी हो गए और आप अलैहिस्सलाम गिर पड़े। जब जिन्होंने ये देखा तो वो काम छोड़कर बिखर गए और चले गए। ये वाक़या कुरान मजीद की सूरह सबा में बयान किया गया है। नाज़रीन, इसी तरह एक मरतबा सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलकुल मौत से एक मुलाकात में पूछा कि उनकी वफ़ात में कितनी मुद्दत बाकी है, ताकि वो उसकी तैयारी करें। वो उस मुद्दत को शुमार करते रहें और अपने रब की अताअत ज़्यादा करते रहें। मलकुल मौत ने अर्ज़ किया, मैं आपसे ज़्यादा इस बारे में नहीं जानता। मेरे पास ही किताबें हैं जो मेरी तरफ भेजी जाती हैं, इनमें मरने वालों के नाम दर्ज होते हैं। नाज़रीन, अल्लाह अज़्ज़वजल ने मलकुल मौत की तरफ वही फरमाई कि मेरे हबीब और मेरे चुने हुए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ चले जाओ और इंतहाई खूबसूरत शक्ल इख्तियार करके हाजिरी देना। आपकी रूह कब्ज करने में बहुत ज़्यादा नरमी से काम लेना। बस हज़रत मलकुल मौत ज़मीन पर उतरे और एक आराबी की तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पर आ खड़े हो गए। फिर अर्ज़ करने लगे, अस्सलामु अलैकुम, ए नबूवत के घर वालों, मादन रिसालत और फरिश्तों के बार बार आने की जगह, क्या मुझे अंदर आने की इजाज़त है? हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से कहा, आदमी को जवाब दो। तो हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा ने कहा, ए अल्लाह के बंदे, अल्लाह तुझे हर कदम पर अजर अता फरमाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी जान का ख्याल है। आपने दोबारा सदा दी तो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा से कहा, इस आदमी को जवाब दो। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा, ए अल्लाह के बंदे, अल्लाह तुझे हर कदम पर अजर अता फरमाए। ए अल्लाह के बंदे, अल्लाह तुझे हर कदम पर अजर अता फरमाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नफ्स में मशगूल हैं। थोड़ी देर गुजरने के बाद आपने फिर सदा दी, क्या मैं दाखिल हो सकता हूँ? मुझे ज़रूर दाखिल होना है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम की आवाज़ सुन ली और फरमाया, ए फ़ातिमा, दरवाजे पर कौन है? उन्होंने अर्ज़ की, अल्लाह के रसूल, एक आदमी दरवाजे पर अंदर आने की इजाज़त मांग रहा है। हमने उसे 2 मरतबा जवाब दिया है तो उसने तीसरी बार सदा दी, जिससे मेरी जान कांपने लगी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए फ़ातिमा, क्या तू जानती है दरवाजे पर कौन है? ये लज्जतों को ख़त्म करने वाला है, जमातों को बिखेरने वाला है, ये औरतों को बेवा करने वाला है, बच्चों को यतीम करने वाला है, ये घरों को बेआबाद और कब्रों को आबाद करने वाला है, ये मलकुल मौत है। फरमाया, ए मलकुल मौत, अल्लाह आप पर रहम करे, दाखिल हो जाओ। बस मलकुल मौत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए मलकुल मौत, तुम सिर्फ मेरी ज़ियारत करने आए हो या जान कब्ज़ करने के लिए? उसने अर्ज़ की, मैं दोनों काम करने के लिए आपके पास आया हूँ। मुझे अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि मैं आपकी इजाज़त के बगैर आपके घर में दाखिल ना हूँ और आपकी रूह आपकी इजाज़त के बगैर ना लूँ। अगर आप इजाज़त दें तो ठीक है, वरना मैं अपने रब के पास लौट जाऊँगा। यह है शान मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। उनके जिस्म अनवर से रूह कब्ज़ करना तो दरकिनार, उनकी इजाज़त के बगैर उनके घर में दाखिल भी नहीं हो सकते। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बड़े बड़े बादशाहों की रूह खींचता हूँ, लेकिन किसी से भी नहीं पूछता, किसी से इजाज़त नहीं लेता। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुक्म दिया है कि मेरे महबूब के घर जाने की भी इजाज़त लेनी है और रूह कब्ज़ करने की भी इजाज़त लेनी है। अगर वो इजाज़त अता फरमाए तो अंदर जाना, अगर इजाज़त दें तो रूह कब्ज़ करना, वरना लौट कर वापस मेरी बारगाह में आ जाना। यह है मकाम महबूबियत। लेकिन आज के गुमराह किस्म के लोग इस अरफा वाला मकाम को समझते नहीं और अपने मिसल करार देते हैं। ये तो वो मकाम है कि जहाँ मलकुल मौत दस्त बस्ता इज़्न मांग रहा है कि मेरे रब ने हुक्म फरमाया है कि अगर मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रूह कब्ज़ करने का इज़्न अता फरमा दें तो ठीक है, वरना गुस्ताखी ना करना और फौरन लौट कर मेरी बारगाह में हाजिर हो जाना।
सहा सित्ता में यह हदीस मौजूद है कि खालिक कायनात ने हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बाकायदा इख्तियार दिया था कि ए महबूब, अगर हमेशा की ज़िंदगी चाहो तो हमेशा ज़मीन के ऊपर चलते फिरते रहो, और चाहो तो मेरे पास आ जाओ। यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाहत थी कि आपने फरमाया, या अल्लाह ज़ुजल, मैंने सहाबा को सब कुछ बता दिया है, अब मैं रफ़ीक़ आला को पसंद करता हूँ। ये इख्तियार किसी और को नहीं दिया गया, बाज़ अम्बिया अलैहिमुस्सलाम को दिया गया, लेकिन महदूद कि जितना अरसा रहना चाहो रह लो, बिलाखिर तुम्हें आना पड़ेगा। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खालिक कायनात ने इज़्न आम दे दिया कि चाहो तो हमेशा के लिए ज़मीन वाली ज़िंदगी इख्तियार कर लो, और चाहो तो मेरे पास आ जाओ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इख्तियार से अल्लाह अज़्ज़वजल की रफ़ाक़त को पसंद फरमा लिया। हज़रत मलकुल मौत अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया कि मैं आया ज़रूर हूँ, मेरा मकसूद तो आपकी ज़ियारत करना है, और अगर इजाज़त दें तो रूह कब्ज़ कर लूँ, लेकिन ये रूह कब्ज़ करना आपके इज़्न से मशरूत है कि इज़्न हो तो ठीक, वरना चला जाऊँगा। नाज़रीन, हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम की शक्ल व सूरत के बारे में इमाम मोहम्मद बिन मोहम्मद गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हज़रत मलकुल मौत अलैहिस्सलाम की 4 मुख्तलिफ शक्लें हैं। नंबर 1, एक वो शक्ल कि उसमें आपके चेहरे से आग के शोले उठ रहे होते हैं। दूसरी शक्ल बिल्कुल सियाह है। तीसरी शक्ल बहुत सख्त और नापसंदीदा है, और चौथी शक्ल इंतहाई चमकदार और नूरानी है। जब काफिर की रूह कब्ज़ करनी हो तो हज़रत मलकुल मौत पहली शक्ल में आते हैं। उस वक्त आपके चेहरे से आग के शोले उठ रहे होते हैं। जब किसी गुमराह बदमज़हब की रूह कब्ज़ करनी हो तो इंतहाई सियाह चेहरे के साथ तशरीफ़ लाते हैं। जब गुनाहगार की रूह कब्ज़ करनी हो तो बहुत सख्त और नापसंदीदा शक्ल में आते हैं, और जब तौबा करने वाले नेक लोगों की रूह कब्ज़ करनी हो तो नूरानी चेहरे के साथ तशरीफ़ लाते हैं। इन रिवायात से मालूम हुआ कि हज़रत मलकुल मौत अलैहिस्सलाम हर एक की रूह एक ही अंदाज से कब्ज़ नहीं फरमाते, बल्कि फ़र्द के मुताबिक अंदाज भी मुख्तलिफ होता है। नेक लोगों के पास आने का अंदाज और होता है, गुनाहगारों के पास आने का अंदाज और होता है, और जब काफिर की रूह कब्ज़ करनी हो तो इंतहाई खौफनाक तरीके से करते हैं। अल्लाह पाक हम सब के साथ भी नरमी का मामला फरमाए, आमीन। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास हमारी आने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियोज़ को लाइक भी करें, और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में ज़रूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुँचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे।